Islam for kids, for kids. आओ बच्चों, Islam for kids, for kids, kids. बच्चों, सीखे इस kids, सीखे इस kids. Islam for kids. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन एक बार फिर हाजिर हैं अपने बहुत ही प्यारे प्रोग्राम में। प्रोग्राम का नाम है इस्लाम फॉर किड्स। जी हाँ प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, किड्स मदनी चैनल का बहुत ही प्यारा प्रोग्राम, बच्चों का प्रोग्राम शुरू हो चुका है। प्रोग्राम का नाम है इस्लाम फॉर किड्स। जी हाँ प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, इस्लाम फॉर किड्स हमारे प्रोग्राम का नाम है। आज भी रोज़ाना की तरह दो सेगमेंट्स होंगे। पहले सेगमेंट में हम कुरान पाक की किसी भी एक आयत को अच्छे अंदाज से किरात के मुताबिक और अच्छे अंदाज से तजवीद व किरात के मुताबिक इंशाल्लाह पढ़ना सीखेंगे। और फिर उसके बाद दूसरा जो सेगमेंट होगा बच्चों की महफिल नात, हमारे साथ आज भी 4 नात ख़्वाह मौजूद हैं, तो इंशाल्लाह इनके दरमियान मुकाबला भी किया जाएगा, इनसे कलाम भी सुने जाएंगे। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, यहाँ पर जो मौजूद बच्चे हैं उन्होंने तो कारी साहब के सवालात का जवाबात देने हैं, और जो नात ख़्वाह मौजूद हैं उन्होंने कलाम सुनाने हैं, उनके दरमियान मुकाबला किया जाएगा। अरे बच्चों आइए दुरूद पाक की फजीलत शामिल करते हैं। प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बरोज़े क़यामत लोगों में से मेरे करीब तर वो होगा जिससे दुनिया में मुझ पर ज़्यादा दुरूद पाक पढ़े होंगे। सुभान अल्लाह। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, दुरूद पाक की फजीलत को हमने शामिल कर लिया। अब बढ़ेंगे सवाल की तरफ और फिर पहले सेगमेंट की जानिब बढ़ेंगे। आज का सवाल किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन के लिए है कि वो कौन से नबी अलैहिस्सलाम हैं जिनके ज़माने में तूफ़ान से पूरी दुनिया डूब गई थी। वो कौन से नबी अलैहिस्सलाम हैं जिनके ज़माने में तूफ़ान से पूरी दुनिया डूब गई थी। आसान सवाल है और मुश्किल भी हो सकता है। जिन बच्चों को नहीं पता उनके लिए मुश्किल है, जिनको पता है उनके लिए आसान है। तो आप अपने किसी बड़े से पूछकर भी इसका जवाब दे सकते हैं। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए इस्लाम फॉर किड्स के पहले सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं। सेगमेंट का नाम है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। Islam for kids, for kids. Islam for kids. Islam for kids. जी प्यारे बच्चों, सेगमेंट शुरू हो चुका है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। आज भी हमारे साथ कारी साहब मौजूद हैं, तो आइए चलते हैं कारी साहब की तरफ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं कारी साहब? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं सैयद निहाल भाई? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी कारी साहब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आप सबको भी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैफ हालुकुम? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, हर हाल में अल्लाह पाक का शुक्र अदा करते रहना चाहिए। जब मुलाकात हो अच्छे अंदाज से मिलना चाहिए, सलाम करना चाहिए, फिर कलाम करना चाहिए, और अल्लाह पाक का कलाम अच्छे अंदाज से पढ़ना है, तजवीद और क़िरात के मुताबिक पढ़ना है। क्योंकि हमारा प्रोग्राम भी इस्लाम फॉर किड्स, उसका जो पहला सेगमेंट होता है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन, उसमें कुरान पाक को पढ़ाया जाता है तजवीद और क़िरात के मुताबिक। और यहाँ मौजूद बच्चे भी अच्छे अंदाज से कोशिश करते हैं, हदर और तरतील के साथ पढ़ते हैं। हमारे नात ख़्वाह बच्चे भी बहुत अच्छे अंदाज से कोशिश करते हैं, हदर तरतील के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह आपने भी कोशिश करनी है प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, अच्छे अंदाज से हदर में, तरतील में, तदवीर में कुरान पाक को पढ़ें। आज हम सूरह मुज़्ज़मिल की आयत नंबर 6 पढ़ेंगे। कौन सी आयत है आज? आयत नंबर 6। जी हाँ, छठी आयत है। इस आयत को पहला मरहला होता है तवज्जो के साथ सुनना, दूसरा मरहला होता है तवज्जो के साथ समझना, तीसरा मरहला होता है तवज्जो के साथ पढ़ना, चौथा मरहला होता है तवज्जो के साथ सुनाना, पांचवा और आखिरी मरहला होता है तवज्जो के साथ हदर और तरतील के साथ पढ़ना। जी हाँ, हदर और तरतील के साथ पढ़ना। हदर कहते हैं, किसको कहते हैं? हदर की तारीफ बताएंगे हमारे मोहम्मद मन्नान भाई। जी बताइए, हदर किसको कहते हैं? बताइए। संवारना, खूबसूरत करना। हदर ये तो आपने तजवीद की तारीफ बता दी। जी चलें, हदर की तारीफ याद है, बताएंगे मोहम्मद हसनैन भाई बताइए। जिस तरह तरावियों में पढ़े जाता है
مدنی ہفتہ وار اجتماع ہفتہ وار اجتماع میں جو تلاوت ہوتی ہے اور اس کے علاوہ تراویح میں. اچھا مدنی مذاکروں سے قبل جو تلاوت ہوتی ہے وہ ہوتی ہے ترتیل میں, اسے بھی آپ سنا کریں. جب آپ یہ چیزیں سنتے رہیں گے ایک وقت آئے گا آپ بھی اچھے انداز سے پڑھنے والوں میں شامل ہو جائیں گے. تو آئیے بڑھتے ہیں پہلے مرحلے کی طرف توجہ کے ساتھ. آیت نمبر 6 سورہ مزمل کی آیت نمبر 6 سماعت فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان ناشئة اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا. سبحان اللہ, ماشاء اللہ. جی پیارے بچے اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, پہلے سیگمنٹ کا پہلا مرحلہ توجہ کے ساتھ ہم نے اس آیت کو سن لیا ہے. اب اگلے مرحلے کی طرف بڑھیں گے جس میں انشاءاللہ توجہ کے ساتھ پڑھیں گے بھی, توجہ کے ساتھ اس آیت کو سمجھیں گے بھی. لیکن اس سے پہلے آئیے سوال کو دہرا دیتا ہوں میں آج کا سوال ناظرین کے لیے ہے کہ کس نبی علیہ السلام کے زمانے میں طوفان سے پوری دنیا ڈوب گئی تھی؟ جی قاری صاحب. جی ہاں پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین, توجہ کے ساتھ الحمدللہ سننے میں کامیاب ہو چکے ہیں. آئیے بڑھتے ہیں توجہ کے ساتھ اس آیت کو سمجھتے ہیں کہ اس میں کون کون سے قواعد لگ رہے ہیں, اس کے کون سے مخارج ہیں. روزانہ الحمدللہ مخارج پر بھی بات ہوتی ہے, بار بار دہرائے جاتے ہیں, قواعد بھی بتائے جاتے ہیں. تو آپ اگر ہمارے ساتھ جب کبھی بھی جڑیں گے نا انشاءاللہ عز و جل تو آپ سیکھنا شروع ہو جائیں گے, وہیں سے انشاءاللہ اسٹارٹ لے لیں. جی تو کوشش کرنی ہے آپ نے روزانہ تھوڑا تھوڑا, کہتے ہیں قطرہ قطرہ دریا بن جاتا ہے. جی قطرہ قطرہ دریا بنتا چلا جاتا ہے. تو قطرہ قطرہ حاصل تو کریں. جب آپ قطرہ قطرہ پڑھتے رہیں گے, سیکھتے رہیں گے تو اسی طرح ایک وقت آئے گا آگے بڑھتے چلے جائیں گے اور پھر ہمیں سنانے میں بھی کامیاب ہو جائیں گے. تو آئیے بڑھتے ہیں, پہلے اس آیت کو پڑھتے بھی ہیں. تو پہلے جب بھی قرآن پاک پڑھنا ہے اس سے پہلے تعوذ اور تسمیہ بھی پڑھنا ہے. میرے ساتھ مل کر اچھے انداز سے پڑھیے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. اچھا آپ بار بار جب دہرا کے آئیں گے نا, ایک دو مرتبہ ریپیٹ کر کے آئیں گے چند مرتبہ, تو آپ پڑھنے میں اچھے انداز سے کامیاب ہو جائیں گے. تو پھر ایک مرتبہ ریپیٹ کرتے ہیں, آگے پیچھے میں نہیں ہونا, کوشش کرنے غنے وغیرہ جو آ رہے ہیں ان کو کمپلیٹ کریں. ان ناشئة الليل هي اشد وطئا واقوم قيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اچھے انداز سے پڑھنے کی کوشش کی. آئیے بڑھتے ہیں, پہلا حرف ہے اس کا الف یا حمزہ, بتائیں گے محمد حسنین, بتائیے. حمزہ کیوں ہے پیارے بچے؟ کیونکہ یہ تو نظر الف آ رہا ہے, اس کے نیچے حرکت ہے. اب کوئی بھی بچے ہمارے دیکھ رہے ہوں گے, مدنی چینل کے ناظرین جو دیکھ رہے ہیں وہ کہیں گے تو الف ہے. پیارے بچوں کیا خیال ہے آپ کا, یہ الف ہے یا حمزہ؟ آپ بھی اس کے بارے میں بتا سکتے ہیں کہ یہ آیا الف ہے یا حمزہ, بتائیے. یہاں موجود ہمارے حسنین بھائی کہہ رہے ہیں یہ حمزہ ہے, تو حمزہ کیوں ہے؟ اس کے نیچے حرکت ہے. اس کے نیچے حرکت ہے. جب کبھی الف کر زبر زیر پیش حرکات میں سے آ جائے, کھڑی حرکات میں سے, تنوین میں سے یا جزم آ جائے, وہ الف نہیں بلکہ حمزہ بن جاتا ہے. حسنین بھائی کا جواب درست ہے, سبحان اللہ. اور آگے بڑھتے ہیں, نون کا مخرج بتانے جا رہے ہیں. کون؟ سائم بھائی بتائیے. زبان کا کنارہ اور انیاب سے سنایت تک کے دانتوں کی جڑ سے ادا ہوتا ہے. جی انیاب, زبان کا کنارہ اور انیاب سے سنائے تک کے مسوڑے یا دانتوں کی جڑ کہاں ہوتی ہے؟ وہ مسوڑے ہی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, تو وہاں سے ادا ہوتا ہے. اور آپ کا جواب درست ہے, سبحان اللہ. اچھا یہ بتائیے کہ یہاں نون پر تشدید بھی ہے, تشدید کیسے ادا ہوتی ہے, اس میں کیا ہوتا ہے؟ جی راؤ مزمل بتائیے. مشدد حرف کو 2 مرتبہ پڑھتے ہیں. مشدد حرف کو 2 مرتبہ پڑھتے ہیں, کس طرح پڑھتے ہیں ذرا یہ بھی ایک مرتبہ اپنے سے پہلے والے متحرک حرف سے ملا کر اور دوسری مرتبہ اپنی حرکت کے مطابق ذرا رک کر. اور اس میں کیا ہوگا؟ آپ کا جواب یہ درست ہو چکا ہے.
नून मुशद्दद में हमेशा गुन्ना होगा। नून मुशद्दद में हमेशा गुन्ना होता है और कोई भी मुशद्दद हर्फ हमेशा 2 मरतबा पढ़ा जाता है, एक मरतबा अपने से पहले वाले मुतारिक हर्फ से मिलाकर और दूसरी मरतबा अपनी हरकत के मुताबिक। जी हाँ, बिल्कुल जवाब दुरुस्त है। सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह कहते रहा करें तो और नेकियां कमाते रहा करें। जब आप सुबहान अल्लाह कहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं, अल्लाह अकबर कहते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं, तो आपके लिए जन्नत में एक दरख्त लगा दिया जाता है। सुबहान अल्लाह तो कहते रहना चाहिए, अल्लाह पाक का जिक्र करते रहना चाहिए। हर अच्छी बात पर कोई किसी की तारीफ़ भी करनी हो और जायज़ वाकई हो उसके अंदर, जैसे जवाब दुरुस्त दिया तो क्या कि माशाअल्लाह, सुबहान अल्लाह, तो उसकी हौसला अफजाई भी होती है। आगे बढ़ते हैं, फिर नून आ गया है, तो यहाँ तो नून मुशद्दद था, ये तो नून मुशद्दद नहीं है, तो इसको कैसे अदा करेंगे मोहम्मद मन्नान भाई, ज़रा बताइए जल्दी जल्दी, शाबाश। बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ेंगे। बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ेंगे और आपका जवाब गलत हो गया है। सोचें जी, हसनैन भाई जवाब देना चाह रहे हैं। खींच के पढ़ेंगे। जी, क्यों खींच कर पढ़ेंगे? अलिफ मद्दा। अलिफ मद्दा है, नून के साथ अलिफ भी लिखा हुआ है, गलती हो गई मोहम्मद मन्नान से। मोहम्मद मन्नान गौर करना था, चलें कोई मसला नहीं, होता है, गलती हो जाती है। और हसनैन ने जवाब दुरुस्त दे दिया है क्योंकि इसके साथ नून के साथ अलिफ भी है। सुबहान अल्लाह, अलिफ मद्दा होगा, सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह। अलिफ से पहले ज़बर आ जाए तो अलिफ मद्दा होता है। अच्छा, यहाँ पर जो है हम इसको कहेंगे, इस नून को के बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ अदा करते पढ़ते हैं। इन्ना, यहाँ तो हमने हरकत को ऐसे ही पढ़ा बगैर खींचे, मगर यहाँ पर है अलिफ मद्दा, तो इसको खींचेंगे नाशिअतल लैली। क्या पढ़ेंगे? नाशिअतल लैली। जी हाँ, माशाअल्लाह। आगे बढ़ते हैं, शीन का मखरज बताने जा रहे हैं। कौन? साइम भाई बताइए। ज़बान के दरमियान और तालु के दरमियान से। सोच ले। जी, सोच लिया। कौन से हरूफ से ताल्लुक़ रखता है? हुरूफ शजरिया। हुरूफ शजरिया, जवाब दुरुस्त दे दिया। सुभान अल्लाह। कितने हुरूफ होते हैं हुरूफ शजरिया के? 3। कौन कौन से? जीम, शीन, या। जवाब दुरुस्त दिया, माशाअल्लाह। अच्छा, ये बताइए इसमें एक ख़ास सिफत होती है, वो कौन सी है? ये जी, हसनैन भाई बताना चाह रहे हैं। तफशी। तफशी। राव मुज़म्मिल आप क्या कहते हैं? जोर से। तफशी। तफशी। आप क्या कह रहे हैं? तफशी। जी हाँ। फिर हसनैन कुछ कहना चाह रहे हैं, बताइए। इसका मतलब होता है मुंह फैल जाना। मुंह फैल जाना, मुंह फैल जाता है। जी, आप बताना चाह रहे हैं, बताइए। मुंह में शीन की कोई भी आवाज़ मुंह में फैल जाना। कोई भी आवाज़? जी, आप क्या? आवाज़। शीन की आवाज़ मुंह में फैल जाती है। मुंह में फैल जाना, इस सिफत का माना है मुंह में आवाज़ का फैल जाना। तो इसमें ये सिर्फ शीन में पाई जाती है प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, ये आपने याद रखना है। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह, बारकल्लाह फ़ीकुम, माशाअल्लाह, ज़बरदस्त। अच्छा, ये बताइए, ये हमज़ा है, यहाँ हमज़ा ऐन की शक्ल में लिखा हुआ है, ये हमज़ा है या ऐन है, ये क्या है? कौन बताएगा? मोहम्मद मन्नान भाई बताएंगे, ये हमज़ा या ऐन? हमज़ा। ऐन और हमज़ा दोनों? हमज़ा। एक बताएं। हमज़ा। सोच लिया? जी। ये हमज़ा है। अच्छा, इसको किस तरह अदा करते हैं? हलक के कहाँ, किस हिस्से से अदा करते हैं? हलक के नीचे वाले हिस्से से। हलक के नीचे वाले हिस्से से हमज़ा को अदा करते हैं। जवाब दुरुस्त हो गया है। सुभान अल्लाह। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, ये जो लिखा होता है ये हमज़ा होता है, ये ऐन नहीं होता। बाद बच्चे पढ़ लेते हैं इन्ना नाशिअतल लैली, ऐसे पढ़ लेते हैं, है ना, तो हमज़ा को ऐन कर देते हैं। हमज़ा को ऐन से नहीं बदलना और ऐन को हमज़ा से नहीं बदलना, इस चीज़ का भी ख़ास ख्याल रखना है। आगे बढ़ते हैं, ता का मखरज बताने जा रहे हैं जल्दी से। राव मुज़म्मिल बताइए। ज़बान की नोक और ऊपर के दांतों के अंदरूनी कनार। ज़बान की नोक और ऊपर के, नोक कहाँ गई? सिरा। ज़बान का सिरा और ऊपर के दांतों के अंदरूनी जड़ से। अंदरूनी जड़, ऊपर के दांतों की जड़ों से। ठीक है, जवाब दुरुस्त हो गया है। कितने हुरूफ अदा होते हैं? 3। 3। कौन कौन से? ता, ता, दाल। ता, तो, दाल। जवाब दुरुस्त हो गया। सुभान अल्लाह। आगे बढ़ते हैं, नाशिअतल लैल, लाम मुशद्दद है, ज़रा रुक कर अदा करेंगे। मुशद्दद हर्फ कोई भी हो, रुक कर अदा करते हैं। या साकिन से पहले ज़बर आ जाए तो मिलकर बोले यालीन होगा। यालीन। यालीन को कैसे अदा करते हैं? हसनैन भाई बताएंगे। बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ते हैं। नरमी से मारूफ पढ़ते हैं, नरमी से कहेंगे, नरमी से मारूफ पढ़ते हैं। जवाब दुरुस्त हो गया है। लाम का मखरज बताने जा रहे हैं मोहम्मद मन्नान।
زبان کا کنارہ ضحک سے ثناء تک کے مسوڑوں سے زبان کا کنارہ ضاحک سے ثناء تک کے مسوڑے. ماشاءاللہ جواب یہ بھی درست ہو گیا ہے. مدنی چینل کے ناظرین دیکھ رہے ہیں یہاں موجود بچے ایکٹیو ہو چکے ہیں, مخارج یاد کر لیے ہیں اور اب صفات بھی اچھی طرح آہستہ آہستہ کوشش کر رہے ہیں, یاد کر رہے ہیں. جی ہاں, اور آپ نے بھی کوشش کرنی ہے کہ اچھے طریقے سے مخارج بھی یاد ہو جائیں, صفات بھی یاد ہو جائیں اور اچھے انداز سے آپ پڑھنے والے بن جائیں. سبحان اللہ, انشاءاللہ عز و جل. آگے بڑھتے ہیں. ہاں کا مخرج ہے زبان کا, نیچے زبان کا نیچے والا حصہ یا کہاں سے؟ حلق. جی, زبان سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہاں کا کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ حلق کے نیچے والے حصے سے ادا ہوتا ہے. اور یا کہاں سے ادا ہوتا ہے بتا چکے ہیں ہمارے سائم بھائی. جیم شین یا, جیم شین یا کا ایک ہی مخرج ہے, یہی ہے نا؟ تو یا متحرک بھی وہیں سے ادا ہوتا ہے. تو جیم شین یا وسط زبان وسط تالو سے, زبان کا درمیان اور تالو کے درمیان سے ادا ہوتا ہے. حرکات کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف ادا کریں گے. اشدو, یہاں دال پر تشدید ہے, تشدید والا حرف ذرا رک کر ادا ہوتا ہے. تو شین کا مخرج بھی آپ کے علم ہے, وہی جو یا کا مخرج ہے وہی شین کا مخرج. جی یاد کر لیں, جیم شین یا ایک ہی جگہ سے ادا ہوتے ہیں, زبان کا درمیان اور تالو کا درمیان, وہاں سے یہ حروف ادا ہوتے ہیں. اور یہاں پر دال مشدد ہے, ذرا جماؤ کے ساتھ ادا کریں گے اور رک کر ادا کریں گے. وَطْعُ. اچھا یہاں پر کون سا قاعدہ ہے؟ وَطْعُ, وَطْعُ میں کون سا قاعدہ ہے بتائیں گے کون؟ راؤ مزمل بتائیے. یہاں قلقلہ ہوگا. قلقلہ ہوگا. قلقلہ کی معنی کیا ہے پیارے بچے؟ قلقلہ کے معنی جنبش اور حرکت کے ہیں. جنبش اور حرکت کے ہیں, یعنی ان حرف کے ادا ہوتے وقت مخرج میں جنبش سی ہوتی ہے جس کی وجہ سے آواز لوٹتی ہوئی آتی ہے. جی ہاں, آواز لوٹتی ہوئی آتی ہے. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ, ماشاءاللہ. اچھا تو کا, تو میں کون سی صفات ہیں؟ تا کا مخرج تو آپ بتا چکے ہیں, تا دال تو ایک ہی جگہ سے. اس میں تو میں کون سی صفت ہے خاص؟ ایک دو پائی جاتی ہیں خاص. سائم بھائی بتائیے. ایکسٹرا موٹا کریں گے. ایکسٹرا موٹا کریں گے. اور اس کے علاوہ بتائیے, موٹا بھی تو کریں گے. حروف مستعلیہ میں بھی ہے اور ایکسٹرا موٹے حروف میں سے بھی ہے, یہ بھی یاد رکھنا ہے. حروف مستعلیہ کتنے ہیں؟ 5 7. کتنے؟ 7 یا 9؟ 7. مجموعہ کیا ہے ان کا؟ قصہ, خا, صاد, ضاد, طا, ظا, غین, قاف. یاد رکھنا ہے. ماشاءاللہ. آگے بڑھتے ہیں. وَطْعُ کون سا قاعدہ ہے؟ جلدی سے بتائیں گے. سائم بھائی نہیں بتائیں گے, سائم بھائی نے بتا چکے ہیں. محمد منان بھائی آپ بتائیے. جی کون سا ادغام؟ ادغام مال غنہ. ادغام مال غنہ. ادغام مال غنہ. جواب درست ہو گیا ہے. سبحان اللہ, ماشاءاللہ. ادغام مال غنہ ہو رہا ہے. آگے بڑھتے ہیں. وَأَقْوَمْ, یہاں پر وہ قاف کا مخرج بھی بتانا ہے اور قاف میں کیا ہو رہا ہے حسنین بھائی بتائیں گے. جی حسنین بھائی. قاف زبان کی جڑ اور تالو کے نرم حصے سے, اور یہاں پہ قلقلہ ہو رہا ہے. یہاں زبان کی جڑ اور تالو کے نرم حصے سے قاف ادا ہوتا ہے اور یہاں قلقلہ ہو رہا ہے. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. وَأَقْوَمُ, اور اس کے علاوہ حرکات کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دی معروف ادا کریں گے. اور قیلا وف کریں گے تو کون سا قاعدہ؟ کون بتائے گا یہ قاعدہ؟ ہم پوچھتے ہیں سائم بھائی سے. جی سائم بھائی, سوچ میں پڑ گئے, ہاتھ کھڑا کیا. وقف بالاقبال مع الالف. وقف بالاقبال. اقبال کہاں سے آ گیا؟ کیا اقبال یا کچھ اور؟ عدل. چلیں آپ بتائیں راؤ مزمل. وقف بالابدال مال الف. وقف بالابدال. جی ہاں, اقبال نہیں ہے پیارے بچے, ابدال ہے بدلنا. تو کیا کریں گے؟ وقف بالابدال مال الف. الف سے بدلتے ہیں, 2 زبر کی تنوین کو الف سے بدل کر پڑھنا. یہ قاعدہ ہوتا ہے اس کے اندر. ماشاءاللہ پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, امید ہے آپ نے اچھے انداز سے سمجھنے کی کوشش کی ہوگی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, توجہ کے ساتھ ہم نے اس آیت کو سمجھ بھی لیا, توجہ کے ساتھ سن بھی لیا, توجہ کے ساتھ پڑھ بھی لیا. اب اگلے مرحلوں کی طرف بڑھیں گے, لیکن اس سے پہلے کچھ کالز ہیں تو وہ شامل کرتے ہیں. میرا نام دسر ہے. مجھے آپ کا پروگرام بہت اچھا لگتا ہے. آپ کے سوال کا جواب ہے حضرت نوح علیہ السلام. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, آپ کا جواب درست ہے. ماشاءاللہ. حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں طوفان سے پوری دنیا ڈوب گئی تھی. نیکسٹ کال. میرا نام مہک عبداللہ, میں راولپنڈی کے دارالمدینہ سیٹلائٹ ٹاؤن کیمپس میں پڑھتی ہوں. قاری صاحب, میں آج آپ کو سورہ فلق سناؤں گی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم
ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد صدق اللہ العظیم. ماشاءاللہ پیاری بچی، کیا نام بتایا؟ تو انہوں نے راولپنڈی سے کال کی اور سورہ فلق سنائی. اچھا پیاری بچی، آپ نے کیا کرنا ہے؟ آ کو کھینچنا نہیں ہے، اعوذ باللہ، ایک تو حمزہ کو کھینچنا نہیں اس کی حرکت کو، اور باللہ میں ہا کی ادائیگی کلیئر کرنا ہے، اور آخر میں آپ نے ومن شر حاسد اذا عین کر دیا. اذا حمزہ ہے. ویسے ماشاءاللہ آپ نے پوری صورت کافی اچھی پڑھی، بہت اچھے انداز سے پڑھنے کی کوشش کی. اچھا شرری جہاں جہاں راہ باریک ہے نا اس کو اور کلیئر باریک کریں. ماشاءاللہ اللہ پاک آپ کو برکت دے اور آپ اسی طرح اچھے انداز سے قرآن پاک پڑھتی رہیں اور مزید آپ کی قرآن پاک پڑھنے میں اللہ پاک نکھار پیدا فرما دے. آمین آمین. ماشاءاللہ. اور قاری صاحب، اس بچی نے جب کال کی تو اپنے اسکول کا نام بھی بتایا، دارالمدینہ کا نام بھی بتایا. اسی طرح مزید بچے جو ہمیں دیکھ رہے ہیں تو آپ بھی بتائیں کہ ہم مدرسۃ المدینہ میں پڑھتے ہیں، ہم دارالمدینہ میں پڑھتے ہیں. برانچ کا نام بھی بتا سکتے ہیں آپ. میں عمان سے بات کر رہی ہوں. آپ کے سوال کا جواب ہے حضرت نوح علیہ السلام. جزاک اللہ خیرا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آمین ویاکم. حضرت نوح علیہ السلام آپ نے جواب دیا، آپ کا جواب درست ہے. نیکسٹ کال. میرا نام غصبہ طارق ہے، میں عمان سے بات کر رہی ہوں. آپ کے سوال کا جواب ہے حضرت نوح علیہ السلام. کس مدنی چینل، ہمارا مدنی چینل. جزاک اللہ خیرا. آمین ویاکم. کڈس مدنی چینل، ہمارا مدنی چینل. ماشاءاللہ آپ کا جواب بھی بالکل درست ہے. نیکسٹ کال. میرا نام دسر ہے، مجھے آپ کا پروگرام بہت اچھا لگتا ہے. آپ کے سوال کا جواب ہے حضرت نوح علیہ السلام. ماشاءاللہ آپ کا جواب درست ہے. نیکسٹ کال. میرا نام زمارہ ہے، جو آپ نے سوال کیا تھا اس کا جواب حضرت نوح علیہ السلام ہے. ماشاءاللہ آپ کا جواب بھی درست ہے. نیکسٹ کال. میرا نام محمد اختر ہے، آپ کے سوال کا جواب ہے حضرت نوح علیہ السلام. ماشاءاللہ آپ کا جواب بھی بالکل درست ہے. جی پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہمارا سیگمنٹ چل رہا تھا مدرسۃ المدینہ آن لائن کا، اسلام فار کڈس کا پہلا سیگمنٹ چل رہا ہے. تو آئیے اس کے اگلے مرحلے کی طرف بڑھتے ہیں. جی قاری صاحب. جی ہاں، اگلے مرحلے کی طرف پڑھتے ہیں. ڈائریکٹ آج جائیں گے، ابھی ہم حدر اور ترتیل کی طرف، ٹائم کم ہے تو آئیے بڑھتے ہیں حدر اور ترتیل کی طرف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. ان ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. ماشاءاللہ بڑھتے ہیں ترتیل کی طرف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
وأقوم قيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا یہی آیت فداء الرحمن بھائی آپ پڑھیے إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا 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 صدق الله العظيم صدق الله العظيم سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی پیارے بچوں اور کڈس مدری چینل کے ناظرین، پہلے سیگمنٹ کے تمام مرحلے کمپلیٹ ہوئے، تمام مرحلے اختتام تک پہنچے. ہم نے قرات بھی سنی حدر کے ساتھ بھی اور ترتیل کے ساتھ بھی. اللہ پاک قاری صاحب آپ کو برکت عطا فرمائے. اللہ پاک ہم سب کو بار بار میٹھا میٹھا مدینہ دکھائے. قرآن پاک کے فیضان سے، قرآن پاک کی برکتوں سے حصہ عطا فرمائے. آمین. جی پیارے بچوں اور کڈس مدری چینل کے ناظرین، آئیے اسلام فار کڈس کے دوسرے اور آخری سیگمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں. سیگمنٹ کا نام ہے بچوں کی محفل نعت. Islam for kids, for kids. Islam for kids. Islam for kids. ماشاء اللہ. جی پیارے بچوں اور کڈس مدری چینل کے ناظرین، سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے. بچوں کی محفل نعت. آواز نہیں آئی. سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے. بچوں کی محفل نعت. جی پیارے بچوں، سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے بچوں کی محفل نعت. آئیے ایک کلام سنتے ہیں، پھر انشاءاللہ مقابلے کی طرف بڑھیں گے. فداء الرحمن بھائی سے ایک پیارا سا کلام سنتے ہیں. حاضر ہے در دولت پہ گدا سرکار، توجہ فرمائے سرکار، توجہ فرمائے. محتاج نظر ہے حال میرا، محتاج نظر ہے حال میرا سرکار،
پہنچایا سرکار پہ تن من جان فدا سرکار پہ تن من جان فدا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے میں کر کے ستم اپنی جان پر قرآن سے جاؤں کا پڑھ کر میں کر کے ستم اپنی جان پر قرآن سے جاؤں کا پڑھ کر آیا ہوں بہت شرمندہ سا آیا ہوں بہت شرمندہ سا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے ایک میں ہی نہیں پوری امت ساری دنیا ساری خلقت ایک میں ہی نہیں پوری امت ساری دنیا ساری خلقت تکتی ہے راستہ رحمت کا تکتی ہے راستہ رحمت کا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے محتاج نظر ہے حال میرا محتاج نظر ہے حال میرا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے حاضر ہے در دولت پہ گدا سرکار توجہ فرمائے سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ حاضر ہے در دولت پہ گدا سرکار توجہ فرمائے ماشاء اللہ ہم نے فداء الرحمن بھائی سے کلام سنا اب بڑھیں گے مشہد بھائی کی طرف اور مشہد بھائی سے بھی ایک پیارا سا کلام سنیں گے پھر انشاءاللہ مقابلے کی طرف آئیں گے جی تو کو جا من کو جا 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 تو امیر حرم میں فقیر عجب تو امیر حرم میں فقیر عجب تیرے گل اور یہ لب ہے طلب ہے طلب تیرے گل اور یہ لب ہے طلب ہے طلب تو عطا ہی عطا تو عطا ہی عطا تو کو جا من کو جا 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 تو
خاک پر اور تیری راہ گزر میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر سدرۃ المنتہا سدرۃ المنتہا تو کو جا میں کو جا تو کو جا میں کو جا کو جا میں کو جا تو کو جا میں کو جا تو کو جا میں کو جا ڈگمگاؤں جو حالات کے سامنے آئے تیرا تصور مجھے تھامنے آئے تیرا تصور مجھے تھامنے میری خوش قسمتی میں تیرا امتی میری خوش قسمتی میں تیرا امتی میری خوش قسمتی میں تیرا امتی تو غزا میری رضا تو جزا میری رضا تو کو جا میں کو جا تو کو جا میں کو جا تو جا میں کو جا تو کو جا میں کو جا تو کو جا میں کو جا دوریاں سامنے سے جو ہٹنے لگی جالیوں سے نگاہیں لپٹنے لگی دوریاں سامنے سے جو ہٹنے لگی جالیوں سے نگاہیں لپٹنے لگی آنسوؤں کی زبان ہو میری ترجمہ آنسوؤں کی زبان ہو میری ترجمہ آنسوؤں کی زبان ہو میری ترجمہ دل سے نکلے صدا دل سے نکلے صدا تو کو جا میں کو جا تو کو جا میں کو جا جا میں کو جا تو کو جا میں کو جا تو کو جا من کو جا سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی پیارے بچے اور کڈس بدری چینل کے ناظرین مشہد بھائی سے بھی ہم نے کلام سنا تو کجا من کجا اب بڑھیں گے مقابلے کی طرف اور پہلے سیگمنٹ کو پہلے راؤنڈ کو شامل کریں گے مقابلے کا جس کا نام ہے شعر سنائیں اور اس کا طریقہ کار کچھ یوں ہے کہ ایک کلام کا پہلا شعر میں پڑھوں گا پھر دوسرا شعر جو ہے ہمارے عبید بھائی پڑھیں گے پھر اگلا شعر فداء الرحمن بھائی اگلا شعر مشہد بھائی اور پھر حسین بھائی ایک اور مزید شعر سنائیں گے تو اسی طرح یہ مقابلہ چلتا رہے گا کلام دینے لگا ہوں میں پہلا شعر کلام کا ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مدینے کی ماہ کی فضا مدینے کی عبید بھائی آرزو ہے خدا مدینے کی مجھ کو گلیاں دکھا درس میں مدینے سنائے نا کی عبید آرزو ہے خدا مدینے کی آرزو ہے خدا مدینے کی مجھ کو گلیاں دکھا مدینے کی مجھ کو گلیاں دکھا مدینے کی ماشاءاللہ ماشاءاللہ فداء الرحمن بھائی ہر گھڑی یہ تمہارے دیوانے ہر گھڑی یہ تمہارے دیوانے مانگتے ہیں دعا
पहला मिसरा दुरुस्त कीजिए। रोज़ो शब ये तुम्हारे दीवाने। कुछ और है। रात दिन ये तुम्हारे दीवाने। माशाल्लाह माशाल्लाह, आपका जवाब दुरुस्त मान लेते हैं। जी मशहद भाई। है पहाड़ों पे नूर की चादर, वादियाँ मरहबा मदीने की। माशाल्लाह जी। स्नैन भाई। छाओ तो है जगह की ठंडी पर, छाओ तो है जगह की ठंडी पर, धूप भी हवा मदीने की, धूप भी हवा मदीने की। माशाल्लाह, छाँव तो हर जगह की ठंडी पर, धूप भी वाह हवा मदीने की। माशाल्लाह, ये कलाम किसका है? अमीर अहले सुन्नत दामद बरकातुहुल्लाह आलिया का ये कलाम है। माशाल्लाह जी। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, मुकाबले का पहला राउंड शेर सुनाए ये अपने अख्ताम तक पहुंचा। अब उबैद भाई की तरफ चलेंगे और उबैद भाई से एक प्यारा सा कलाम सुनेंगे। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिधर देखो मदीने का हरम हो, जिधर देखो मदीने का हरम हो, जिधर देखो, जिधर देखो मदीने का हरम हो, हरम हो, जिधर देखो मदीने का हरम हो, करम ऐसा, करम ऐसा, करम ऐसा, शहंशाह है उमम हो, करम ऐसा, शहंशाह है उमम हो, जिधर देखो मदीने का हरम हो, जिधर देखो। कहाँ सरकार दौलत मांगता हूँ, कहाँ सरकार दौलत मांगता हूँ, न दौलत दे न शौहरत दे, मुझे बस ये सादत दे, तेरे कदमों में मर जाऊं मैं रो रो कर मदीने में। कहाँ सरकार दौलत मांगता हूँ, मदीने का अता मुझको तो गम हो, मदीने का, मदीने का, मदीने का अता मुझको तो गम हो, जिधर देखो मदीने का हरम हो, करम ऐसा, शहंशाह है उमम हो, जिधर देखो। सदा करता रहूं सुन्नत की खिदमत, सदा करता रहूं सुन्नत की
خدمت آقا صدا کرتا رہو سنت کی خدمت میرا جذبہ میرا جذبہ میرا جذبہ کسی صورت نہ غم ہو جدھر دیکھو مدینے کا حرم ہو دکھا دو سبز گنبد کی بہارے آقا دکھا دو سبز گنبد کی بہارے بلا لو پھر مجھے شاہ بغر بر مدینے میں پھر روتا ہوا آؤں تیرے در پر مدینے میں مدینے جانے والوں جاؤ جاؤ فی امان اللہ کبھی تو اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں دکھا دو سبز گنبد کی بہارے چہار پر اب تو کرم ہو شہادار پر اب تو کرم ہو سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ حسنین بھائی کی طرف بڑھتے ہیں اور حسنین بھائی سے بھی ایک پیارا سا کلام سنتے ہیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ حال دل کس کو سنا آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنا
माशाल्लाह माशाल्लाह। जी प्यारे बच्चों और किड्स पदरी चैनल के नाज़रीन, हसनैन भाई से भी हमने एक प्यारा सा कलाम सुना। अब बढ़ेंगे कुछ कॉल्स की तरफ, फिर इंशाल्लाह मुकाबले को कंटिन्यू करेंगे। जी मैं हूँ रमजान रज़ा मिंजनाबाद से। मैं आज आपके सवाल का जवाब दूंगा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम। जज़ाकल्लाहु खैरा। आमीन वय्याकुम। माशाल्लाह, आपका जवाब दुरुस्त है। नेक्स्ट कॉल। मैं हूँ फातिमा तारिया मिंजनाबाद से। प्यारे प्यारे अरशद भाई, आप मुझे ये कलाम सुना दे। बुला लो फिर मुझे शाह बाहरो बार मदीने में। अरशद भाई 2 शेर सुना दे आपसे। माशाल्लाह माशाल्लाह, मशहद भाई ने फरमाइश भी पूरी कर दी। जी प्यारे बच्चों और किड्स पदरी चैनल के नाज़रीन, मुकाबले की तरफ बढ़ते हैं और अपने अगले राउंड को अब शामिल करने की बारी है। अगले राउंड का नाम है एक लफ्ज़ एक शेर। इस राउंड का तरीक़ाकार कुछ यूँ है कि कुछ वर्ड्स में टीमों को दूंगा। ये बज़र राउंड है। जिस टीम ने पहले बज़र बजाई वही टीम वो शेर सुनाएगी। ऐसा शेर सुनाना है उस टीम को जिस शेर में वो वर्ड आता हो, शुरू में आता हो, आखिर में आता हो, दरमियान में कहीं भी वो वर्ड आता हो। पहला वर्ड नहीं बल्कि पहला सवाल। तैयार हैं आप लोग? माशाल्लाह। पहला वर्ड मदीने। टीम बी। मदीने जाने वालों जाओ जाओ फी अमानिल्लाह, तभी तो अब नबी लग जाएगा बिस्तर मदीने में। माशाल्लाह माशाल्लाह। अगला वर्ड माशाल्लाह। अगला वर्ड खिदमत। टीम ए। मुझसे खिदमत के कुदसी कहे रज़ा, मुझसे खिदमत के कुदसी कहे रज़ा, मुझसे खिदमत के कुदसी कहे रज़ा, मुस्तफा जाने रहमत पेला हो सलाम। सुभान अल्लाह माशाल्लाह। मुझसे खिदमत के कुदसी कहें हाँ रज़ा, मुस्तफ़ा जान रहमत पे लाखों सलाम। अगला वर्ड टीम ए का भी 1 पॉइंट है और टीम बी के पास भी 1 ही पॉइंट है। अगला वर्ड दौर। जी बी। टीम बी। दूर दूर रह गए नदम टूट जाए कहीं, काश तैबा में मेरे माहे मुबीन दफन होने को मिल जाए दो गज़ ज़मीन, तुम पे गर्दन करोड़ों दुरूद और सलाम। माशाल्लाह माशाल्लाह। 2 पॉइंट्स है टीम बी के और 1 पॉइंट है टीम ए का। अगला वर्ड है सरदार। टीम ए। सरदार। मेरे आका का वो दर है जिस पर, मेरे आका का वो दर है जिस पर माथे घिस जाते गए सरदारों के माथे घिस जाते गए सरदारों के जर्रे झड़ कर तेरी पैज़ारों के। माशाल्लाह माशाल्लाह। 2 पॉइंट्स है टीम ए के और 2 पॉइंट्स है टीम बी के। अब आखिरी वर्ड दिया जाएगा और देखते हैं कि कौन सी टीम पहले बजर बजाती है और मुकाबले को जीत लेती है सही शेर सुना के। आखिरी वर्ड। तैयार रहना है आप लोगों ने जोश के साथ मगर होश से। अगला वर्ड आखिरी वर्ड है। ऐसा शेर आपने सुनाना है जिस शेर में ये वर्ड आता हो जालियाँ। टीम बी। जालियाँ। क्या करूं के याद आती है सुनहरी जालियां,
माशाअल्लाह आखिरी वर्ड से शेर सुना के टीम बी ने मुकाबले को जीत लिया है। आपको बहुत बहुत मुबारक हो मशहद भाई और हसनैन भाई। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आपने देखा हमारा प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स। उम्मीद करते हैं कि आज भी आपको हमारा प्रोग्राम अच्छा लगा होगा। बहुत सारी मालूमात आज भी आपको सीखने को मिली होगी। आपसे मुलाकात होगी हमारी अगली एपिसोड में। अपना ख्याल रखिए, हमें दुआ में याद रखिए। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखते रहिए किड्स मदनी चैनल। Islam for kids, for kids. आओ बच्चों, Islam for kids, for kids. आओ बच्चों, सीखे इस kids, सीखे इस kids. Islam for kids. बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया